السلام علیکم جی ویور کیسے امید کرتے ہیں خیر سے ہوں گے فٹ فاٹ ہوں گے میں ہوں آپ کا بھائی امتیاز کروکری اسٹور سے تو مال کافی آیا ہوا ہے تو جس کی وجہ سے میں لیٹ ہو گیا ویڈیو بنانے میں تو جو چینل پہ نئے ہیں جلدی سے بھائی کے چینل کو سبسکرائب کر لیں لائک کر لیں بیل بٹن کو کر لیں پلیز آواز پتہ نہیں آپ کو صحیح آ رہی کہ نہیں آ رہی پنکھا چل رہا ہے ٹھیک ہے تو آج آپ کے لیے پھر ایک بہت اسپیشل سی آئٹم لے کے آئے ہیں تو چلتے ہیں جی مکمل ویڈیو دیکھنا اس میں آپ کو ان شاء اللہ ہر چیز بہت اچھی پسند آئے گی چلتے ہیں جی ویڈیو
ਹੋਵੇ।